میری قوم نے قرآن کو نظر انداز کر دیا تھا. یہ رسول کہے گا وقال الرسول, اٹھا کر دیکھ لو قرآن سورہ فرقان کو. کہاں ہیں وہ دوستو, ہم کس طرف ہم جا رہے ہیں, ہماری زندگی کا رخ کدھر کو ہے, ہم نے اپنی زندگی کا رخ کس طرف کیے ہوئے ہیں. بچ نہیں پائیں گے اگر اپنے آپ کو ہم بچانا چاہتے ہیں, اگر ہم اپنے آپ کو اللہ کی پکڑ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں اور قرآن کے جھگڑے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں. تو میں ان حضرات سے جو قرآن پڑھنا نہیں جانتے ان سے نہیں, کم سے کم جو قرآن پڑھنا جانتے ہیں, تلاوت کرنا جانتے ہیں, میں ان حضرات سے کہنا چاہتا ہوں, آپ حضرات ہمارے توسط سے آپ اپنے بچوں تک یہ بات پہنچائیں, اپنے گھر کی عورتوں کے اندر کہیں قرآن اگر پڑھا ہے, قرآن پڑھنا جانتی ہے, آپ کے گھر کی عورتیں, آپ کی بیوی, آپ کی بیٹیاں, آپ کی بہو, آپ کی ماں, میرے دوستو آپ کی چھوٹی, آپ کی بڑی, آپ کے چھوٹے, آپ کے بڑے, میرے دوستو قرآن کی نشر و اشاعت کو, قرآن کی تلاوت کو دنیا کے اندر عام کر دو, اللہ کی مدد انشاءاللہ ضرور آئے گی. اللہ تبارک و تعالی ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ فوراً سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولے تاکہ آپ ہماری ساری ویڈیو دیکھ سکیں. الرحمن الرحیم, الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا, أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا, وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما, ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير, وكان الإنسان عجولا, صدق الله العظيم. درود شریف پڑھ لیجیے.